السلام علیکم ویئرز، ویلکم بیک ٹو آل اباؤٹ اسلام۔ آج کا ٹاپک اور آج کی حدیث، صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ صبح کی نیند انسان کے ارادوں کو کمزور کرتی ہے۔ منزلوں کو حاصل کرنے والے کبھی دیر تک سویا نہیں کرتے، یہ حضرت علی کا فرمان ہے۔ تو اس پر اگر غور فرمایا جائے تو ہماری اصلاح ہو جائے گی۔ ایٹ لاسٹ میری آپ سب سے یہ التجا ہے کہ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کیجئے، کیونکہ آپ کے ایک کلک کرنے سے دوسروں کا بھلا ہو جاتا ہے۔ شکریہ، اور ویڈیو پسند آنے پر لائک، شیئر اور کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسے لگی۔